کل جو واقعہ پارا چنار میں ہوا ہے کرم ایجنسی کا علاقہ ہے اور یہ طویل عرصے سے بدمنی کا شکار ہے یہ چھوٹے سے معاملے پر زمین کے کسی معاملے پر تنازعہ شروع ہوا اور یہ بڑھتے بڑھتے اب اس قدر ہو گیا ہے کہ بے شمار جانیں اس میں چلی گئی ہیں اس طرح کے چھوٹے چھوٹے واقعات کو بنیاد بنا کر بہت ساری قوتیں ہماری سوسائٹی کو تقسیم کرنا چاہتی ہیں فرقہ فرق وارانہ فسادات کروانا چاہتے ہیں کہیں لسانی بنیادوں پہ فساد کرانے کی کوشش کی جاتی ہے کہیں فرقہ وارانہ بنیادوں پر کوشش کی جاتی ہے اور اس میں جو حکومت کا رول ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے کل جو واقعہ پارا چنار میں ہوا ہے یہ دو کونوائے تھے جو آمنے سامنے سے آ رہے تھے اور ان کو روک کر باقاعدہ فائرنگ کی گئی ہے اور صفاقیت کا مظاہرہ کیا گیا ہے اور لاشیں ہی لاشیں چاروں طرف بکھر گئیں بیالیس لوگوں کی اطلاع ہے کہ وہ شہید ہو گئے ہیں اور چوتیس پینتیس لوگ اس وقت شدید زخمی ہیں اور نہ جانے اور کتنے لوگ ہوں گے ہماری جماعت اسلامی کے وہاں جو ذمہ داران ہیں حاجی کریم صاحب ہیں اور بہت سارے لوگ جو امن و امان کے قیام میں مسلسل کوششیں کر رہے ہیں ان سے جب رابطہ ہوا ہو ہے تو انہوں نے بتایا کہ ایسا نہیں ہے کہ عوام کی سطح پر کوئی شیعہ سنی تنازع موجود ہے بلکہ جب یہ واقعہ فائرنگ کا ہوا ہو ہے تو تمام وہ علاقہ تھا جہاں سنیوں کی آبادی تھی اور لوگوں نے اپنے گھروں میں اہل تشیع حضرات کو پناہ دی رکھا زخمیوں کی دیکھ بھال کی اور جو وہ کر سکتے تھے وہ کیا تو یہ مسئلہ شیعہ سنی فساد کا نہیں ہے بلکہ ان قوتوں کا ہے جو یہ فساد کروانا چاہتی ہیں جو ملک کو کمزور کرنا چاہتی ہیں اور حکومت کی اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی یہ ذمہ داری ہے جگہ جگہ چوکیاں موجود ہوتی ہیں جگہ جگہ پر کونوائے بن رہے ہوتے ہیں لیکن ان کونوائے پہ اور چوکیوں کے باوجود اگر یہ سلسلہ جاری ہے اور انسانی جان کی جان کا تحفظ ممکن نہیں ہے تو یہ ذمہ داری سراسر حکومت اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی ہے ملک ایک افراتفری کا شکار ہے اور مختلف علاقوں میں انسرجنسیز ہیں بات یہ ہے جو ہم بار بار یہ عرض کرتے ہیں کہ اس حال میں جو طاقت پر لوگ ہیں حکمران ہیں حکمران طبقہ ہے ادارے ہیں انہوں نے اس ملک کو پہنچایا ہے ان تمام علاقوں میں جو ہماری قبائلی بیلٹ تھی امن و امان قائم ہوتا تھا یہ ہماری سرحدوں کا تحفظ کرنے والے قبائل ہیں انہوں نے پاکستان کے لیے ہمیشہ ایک زبردست قسم کی فوج کا کردار ادا کیا ہے لیکن امریکی جنگ میں اس آگ میں جو جب سے مشرف نے پھینکا اور پوری فوج کو پوری قوم کو امریکہ کے حوالے کر دیا گیا سپورٹ فراہم کی گئی سی آئیے گز گئی سی ایجنٹ اندر داخل ہو گئے قوم کی بیٹی ڈاکٹر آفیہ کو پکڑ کر امریکہ کے حوالے کر دیا کتنے ایسے اس وقت افغان طالبان کے لوگ تھے جو سفارتی کردار ادا کر رہے تھے انہوں نے پکڑ کر امریکہ کے حوالے کیا گیا جس کے نتیجے میں نفرتوں کے بیچ بوئے گئے تو یہ ذمہ داری جن لوگوں کی ہے ان کے خلاف کون بات کرے گا ان کو کون فکس کرے گا یہ تو نہیں ہے کہ آج ایک آدمی سیٹ پر ہوتا ہے تو وہ اپنی طاقت کی وجہ سے سب اس کے آگے جھکے ہوتے ہیں جو وہ فرماتا ہے وہ بالکل ٹھیک ہوتا ہے وہ سیٹ سے اترتا ہے تو چار گالیاں اس کو دے دو اور بات کو آگے بڑھا دو جیسے آج کل فیشن ہے کہ جنرل باجوا پر گالیاں دے کر معاملات کو آگے بڑھا دیا جائے یا مشرف کو برا بلا کہے کے بعد کو تو پورا ادارہ پوری حکومت اس کی کیا ہے کی جو آج کوئی بات کر رہا ہے تو کل اس کی بات کی کوئی اہمیت ہوگی یا آنے والا کہے گا کہ اس نے غلط کیا تھا اور بات آگے بڑھ جائے گی ڈیڑھ دو سو ارب ڈالر کا نقصان پاکستان کو اس جنگ میں ہوا ہے جو امریکہ کے کہنے پر پاکستان کی سرزمین پر لڑی گئی ہے ایک لاکھ کے قریب لوگ شہید ہو چکے ہیں کتنے فوجی لوگ ہیں ابھی آپ دیکھیں بنو میں واقع ہوا فوج کے جوان شہید ہوئے ہیں یہ فوج کے جوان بھی تو کسی کے بچے ہیں نا یہ افسران یہ فوج کے سپاہی یہ جو روزانہ کہیں بلوچستان میں کہیں بنو میں کہیں کسی اور جگہ پر شہید کیے جا رہے ہیں یہ کیا پالیسیاں ہی ہیں جس کے نتیجے میں نہ ہماری فوج محفوظ نہ پولیس محفوظ نہ ایف سی محفوظ نہ عوام محفوظ نہ بلوچ محفوظ نہ پختون محفوظ یہ کس حال میں ان ظالموں نے ڈال دیا اور سدھرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے افغانستان سے جو بامانی مذاکرات کی ضرورت ہے وہ نہیں کیے جا رہے ہیں اسی طرح افغان حکومت جس کو یہ بات اچھی طرح سمجھنی چاہیے افغان طالبان کو کہ پاکستان نے اٹھتر اناسی سے لے کر آج تک افغانوں کی میزبانی کی ہے اپنے دل کھول دیے اپنے بازار کھول دیے اپنا سب کو نشاور کر دیا اس لیے کہ یہ ہمارا تعلق دین کا تعلق ہے ہمارا تعلق محبت کا تعلق ہے اور اس لیے ہم نے جو ہے یہ کام کیا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم افغانستان کے عوام کو اپنے سے دور نہیں سمجھتے اور بہت کچھ ہم نے سہا ہے لیکن اس کا مطلب تو یہ نہیں ہے کہ اب اگر چند لوگوں کی پالیسیاں غلط تھیں یا چند لوگوں نے پاکستان اور اسلام کے خلاف کوئی کام امریکہ کے کہنے پہ کیا تھا تو اب افغانستان کی سرزمین استعمال ہونے لگے پاکستان کے خلاف تو افغان طالبان کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس مسئلے کو ٹھیک طریقے سے ہینڈل کریں پاکستان اور افغانستان کے لوگ بیٹھیں اور وہ قوتیں جو ہمیں لڑوا کر ایک مرتبہ پھر اس پورے ریجن کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنا چاہتی ہیں پاکستان اور افغانستان اور ان کے عوام کو کمزور کرنا چاہتی ہیں ان کو ایک زبردست میسج ملنا چاہیے اس لیے مسئلہ صرف چند اقدامات کا نہیں ہے پوری پالیسی کو ریوزٹ کرنے کا ہے حالات کو دیکھنے کا ہے کہ ہماری اداروں کی ترجیحات اب کیا ہو گئی ہیں اور کس طرح سے جو ہے انہیں کس کس کام پہ لگایا ہوا ہے پاکستان کا آئین جس کے اوپر سب حلف اٹھاتے ہیں چاہے وہ وزیراعظم ہو صدر ہو آرمی چیف ہو اپنی ذمہ داریاں سنبھالتے ہیں اس آئین نے سب کے لیے حدود کو متعین کیا ہے جس کا کام سرحدوں کی حفاظت اور قوم کا تحفظ کرنا ہے معیشت اس کا کام نہیں ہے معیشت کے لیکچر بعد میں دیے جائیں پہلے یہ بتایا جائے کہ آپ اپنا کام کتنا کر رہے ہیں حکومت کا کام یہ ہے کہ تمام لوگوں کو اکٹھا کریں اور مسئلے کا حل نکالنے کی کوشش کریں اپوزیشن کا کام بھی یہی ہے کہ وہ پراپر طریقے سے اپنا جمہوری حق استعمال کریں ذات کی اور بات کی لڑائی نہ ہو بلکہ پاکستان کے لیے اپوزیشن اپنا کردار ادا کرے اور حکومت ذمہ داری کا مظاہرہ کرے سب کا اپنا دائرہ کار طے ہے متعین ہے جب لوگ اپنے دائرہ کار سے ہٹ کر کام کرتے ہیں جب آئین کو اور قانون کو فالو نہیں کرتے تو پھر اس کے نتیجے میں ملک کے حالات خراب سے خراب تر ہوتے چلے جاتے ہیں لہذا اب بھی وقت ہے خاص طور پر میں کہنا چاہوں گا کہ ابھی جو کرم ایجنسی پاڑا چنار جس میں یہ واقعہ ہوا ہے اس میں ایک گریٹر جرگہ بنایا جائے تاکہ کم از کم یہ مسئلہ تو ختم ہو جائے کہ جو شیعہ سنی تفریق میں لوگوں کو ڈال دیا گیا ہے اور اس گریٹر جرگے کی میزبانی کے لیے اس میں خدمات انجام دینے کے لیے جماعت اسلامی اپنے آپ کو پیش کرتی ہے جس طرح جنوبی اضلاع میں بعض جگہوں پر پروفیسر ابراہیم صاحب نے آگے بڑھ کر یہ کام کیا ہے اور اس کے نتیجے میں وقتی طور پر ہی صحیح ریلیف ملا ہے اسی طرح ہم پورے صوبے میں یہ کام کرنا چاہتے ہیں ابھی میں پچھلے دنوں باجوڑ گیا تھا وہاں جماعت اسلامی کے سیکرٹری جنرل کو شہید کر دیا گیا ٹارگٹ کلنگ کی گئی بغیر کسی وجہ کے یہ سارے جو حالات ہیں یہ یہ پاکستان کے لیے اچھے نہیں ہیں اور کب تک وہ سارے لوگ قربانیاں دیتے رہیں آپ دیکھیں ہمارا خیبر پختونخوا طویل عرصے سے اس جنگ کی آگ میں اس کو جو ہے وہ ڈال دیا گیا ہے کب تک لوگ جانے دیتے رہیں اس لیے حکومت کو اپنی ذمہ داریاں پوری کرنی ہوں گی اسی طرح بلوچستان کا معاملہ بھی اپنی جگہ بہت اہمیت رکھتا ہے